مسالہ جات اور مشروبات انمول مسالہ، خوشبو اور ذائقے میں اپنی مثال آپ، ذرہ ذرہ خالص وہی پیار بری ریسمکس سالن مسالہ۔ اب آپ بھی اپنے دسترخوان کو انمول مسالہ جات سے بنے لذیذ کھانوں سے بھرپور بنائیں۔ انمول چائے، انمول مینگو سکویش، اورک شربت شیریں بہار، اورک فوڈ پروڈکٹ لیمیٹڈ۔ ہمارا پتہ ایئرپورٹ روڈ، مینگورا سوات، رابطہ نمبر 03-4671-0000۔